given to 2 stations for land, please. Thank you. Land. معزز خواتین و حضرات، ہم علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ لاہور پر اتر چکے ہیں. یہاں درجہ حرارت 30 سیلسیس اور مقامی وقت کے مطابق شام کے 4:45 ہو جاتے ہیں. آپ کی حفاظت کے پیش نظر آپ سے گزارش ہے کہ جب تک جہاز مکمل طور پر رکنا چاہے اور حفاظتی بیلٹ باندھنے کے نشانات بجھانا دیے جائیں، آپ اپنی نشستوں پر ہی تشریف رکھیں. اپنا دستی سامان اس وقت تک نہ نکالیں جب تک دروازے کھولے نہیں جائیں. وہ مسافر حضرات جنہیں جہاز سے اترنے کی ویل چیئر کی ضرورت ہے، ان سے گزارش ہے کہ جہاز پر تشریف رکھیں. ان کے لیے ویل چیئر کی تصویر ہے. میرا لیا ہے. ہمیں امید ہے آپ کا خوشگوار گزر. شکریہ. Ladies and gentlemen, we have landed at Allahabad International Airport, Lahore. The temperature on ground is 30 Celsius and the local time is 4:45. For your safety, we ask you to remain seated till the aircraft comes to a complete stop and seatbelt signs are switched off.